صاحب اجازت دیں میں تین چار شعر اپنی مرضی سے کچھ پڑھ لوں کون اگلا شعر مجھے اپنی مرضی سے کلام پڑھنے دیجئے سارے میخار بیٹھے ہیں ہم مصر تھا اس میں میخار بیٹھے ہیں مہیش شعبان ہے ساقی پلا جامع بلا ہم کو کیا بات یہ مصر مصر کیا تھا تقریبا صاحب آپ ہی بتا دو کتاب بند ہو گئی مہیش شعبان ہے غازی پلا جامع بلا ہم کو میرے ساقی تیری چوکھٹ پہ سب میخار بیٹھے ہیں علم کے سائے میں عباس کے اردار بیٹھے ہیں تین چار شعر میری پسند کے سن لو کلام کے اس کے بعد صفین پڑھیں گے مہربانی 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 میں آپ کے حکم کی تعمیل کروں گا لیکن یہ چار تین چار شعر جلدی جلدی سے سنا رہا ہوں لیکن سن لیجئے گا یہ وہ کلام ہے کہ جو میں ٹھیک سے نہیں پڑھ سکا آج بہت دنوں کے بعد شہر کراچی میں آپ سب ملے ہیں وہاں پر وقت نہیں ہوتا دو شعبان کو یا تین شعبان کو کہ پڑھا جا سکے آج پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں میری مرضی کے کلام کے دو چار شعر کیا ہے بھائی کیا ہے ہے آمادہ میں کچھ اور پڑھنے لگا ہوں چودہ شراب خانوں کی یک جا ملا کلا چودہ کیا مصرا سنا ہے آپ نے پہلے مصرے میں حق ادا کیا آپ نے چودہ شراب خانوں کی یک جا ملا کلا شراب طہورہ کی بات ہو رہی ہے چودہ شراب خانوں کی یک جا ملا کلا اور اے عمرے جاودان میں لگاتا ہوں مہربانی بھائی بھائی کی جانب سے بولو سخیران کلام نرا چودہ شراب خانوں کی یک جا ملا تھوڑی طرز کے حساب سے بھی مشکل ہے لیکن آپ بتائیے کہ کس کے ماننے والے ہیں آپ کیسے پڑھیں گے اسے کہ چودہ شراب خانوں کی سر بھی نہیں چھوڑ رہے چودہ شراب خانوں کی یک جا ملا کلا اور اے عمر جاودان چودہ شراب خانوں کی یکجا ملا کے لا اے عمر جاویدان میرا ساغر اٹھا کے لا اس لا کو نہیں چھوڑنا مولا کا واسطہ ہے بہت محنت سے شاعر نے کلام لکھا ہے چودہ شراب خانوں کی شیر تو پڑھنے دیتا ظالم بسم اللہ سے پوچھتا کیا ہے سنائے اور
اٹھا اٹھا کے لا اٹھا کے لا اے جبرائیل اے جبرائیل آئے ہیں بالی ہی پہ بوترا جبرائیل آئے گئے بالی پہ بوترا جا جلد جا کے عرش سے کرسی اٹھا اجازت دیں تھوڑا بڑھاؤں اس کو نا چودہ شراب خانوں کی یک جا ملا کہلا اور اے عمرے جاوے میرا ساغر اٹھا کہلا چودہ شراب خانوں یک جا ملا کلا شیر چھوڑ کے بالکل دو سے تین شیر مولا کا واسطہ ضائع نہ ہونے گھر جعفر طیار والوں کراچی والوں یک تمہارے جی میں نے سر بھی بڑھا لیا ہے چاہے جو بھی حال ہے اکیلے کا خیر ہو گیا یک جا ملا کلا اور ہے جو جو علی علی کے ترانے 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 پہ موترز ان کو رسول کی دھڑکن سنا دھڑکن سنا اور پینی ہے پینی ہے میں صدیر کی کعبے میں بیٹھ کر اور پینی ہے میں صدیر کی کعبے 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 میں بیٹھ کر جو حاجیوں میں رند ہیں ان کو بلا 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 بولو حیدر علی چودہ چودہ شراب خانہ یک جا ملا کلا آغا سروش کا ایک شعر میں نے پڑھا نہیں تھا ابھی بھی کشمکش میں ہوں کہ پڑھو یا نہیں پڑھو نہیں پڑھو تو زیادہ بہتر ہے چودہ شراب خانوں کی یک جا ملا کلا آخر کے آپ نے مشکل کلام اتنا اچھا سنا بہت شکر گزار مہربانی جب تک جی میں آئے جیتے رہیے یک جا ملا کلا ہائے ہائے میرے مولا میرے بچے اور یہ شعر سن لیں جس نے یاد دلایا شکریہ یار شعر سنو مدیر والو کراچی والو تمام شعرا کی نظر آگے سروش کو مولا سلامت رکھے یک جا ملا کلا
دوسرا کیا بیٹا ہائے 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 پہلے میں تو لکھ لے لوں شعر گانا گر ہو گر ہو علی کی نیند کی میرا آج دیکھنی راضی ہیں ہر گر ہو آپ جیتے رہو یار گر اٹھا کے لا بلا کے لا کھلا کے لا گر ہو علی کی نیند کی شیر ہے شیر ہے والله گر ہو علی کی نیند کی میرا آج دیکھنی اٹھا کے لا بلا کے لا ارے گر ہو علی کی نیند کی میرا میراج دیکھنی تو ہجرت کی ہجرت کی ہجرت کی شب کی آنکھ سے کاجل چورا ہجرت کی شب کی آنکھ سے کاجل چورا چودہ ارے آپ کے کیا کہنے ہیں جیت رہی اگر ہو علی کی نیند کی میرا آج دیکھنا ہاں اگر ہو علی کی نیند کی تو ہجرت کی شب کی آنکھ سے کاجل چورا کے لا چودہ شراب خانوں کی پھر کہہ رہا ہوں شراب طہورہ کی بات کر رہا ہوں شراب اشتہلی کی بات کر رہا ہوں جو اس شراب کی طرف سوچے اس پر بھی بے شمار اور اس کے پینے والے پر بھی بے شمار چودہ شراب خانوں کی پڑھ دوں شیر کون ارے کہتی ہے روز نارے جہنم یہ موت سے ارے کہتی ہے روز نارے جہنم جہنم یہ موت سے کہ ایک ساتھ آج سارے حیدر پلا سروش وائز کو جام مدغت حیدر پلا سروش لے جا اس آدمی کو بھی انسان بنا